میرا نام شمیمہ رقم ہے، میں ممبر آف قومی اسمبلی کی ہوں. جیسا کہ ہمارے چیئرمین بلال بھٹو صاحب جیسے ہی ہیرنگ پہ جا رہے تھے، تو ہم اس کے اظہار محبت اظہار یکجہتی کے ساتھ ہم وہاں پہنچے، تو پولیس نے خواتین پر، تمام پارلیمنٹرین پر، تمام ورکروں پر بری طرح تشدد کیا گیا. یہاں تک کہ ہمیں گسیٹ گسیٹ کر ہمیں لے کر جا رہی تھی اور واٹر کین کا استعمال کیا گیا. بڑے حیرت اور بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ مجھے تو کہیں جمہورت نظر نہیں آئی، مجھے تو مارشا اللہ کا دور نظر آیا جو مارشا اللہ میں پارٹی کے کارکنوں کے ساتھ کیا جا رہا تھا. ہمیں اتنا گسیٹا ہے کہ یہاں پر ہمیں پین ہونے لگا، پنچ مارو اس طرح ہمیں گسیٹا جیسے جانوروں کو گسیٹتا ہے. ہم بتا رہے ہیں کہ ہم پارلیمنٹرین ہیں، ہم لیجسلیٹر ہیں، مگر مجھے تو کہیں سے یہ نظر نہیں آ رہا تھا کہ یہ جمہورت ہے.